बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पाकिस्तानी बहनों और भाइयों, आज मैं आपसे इनफॉर्मल बातचीत करना चाहता हूँ और मेरी बातचीत हमेशा एक सिस्टम को बेहतर करने के लिए, सिस्टम में बेहतरी लाने के लिए होती है, पॉलिटिकल रिस्ट्रक्चरिंग के लिए होती है, एक आम आदमी के फ़ायदे के लिए होती है। मेरा जो जुनून और पैशन है ख़वातीन व हज़रात, ये किसी का भी हो सकता है। वो ये है कि हमारे मुल्क में करप्शन ख़त्म होनी चाहिए, सफारिश ख़त्म होनी चाहिए, शफाफियत होनी चाहिए। आम आदमी जहाँ भी जाए वहाँ पे उसकी इज़्ज़त भी हो और काम भी हो। ख़वातीन व हज़रात, ऐसा नहीं हो रहा, किसी ने नहीं किया। पाकिस्तान के अंदर किसी भी हुकूमत ने, जितनी भी हमारी तारीख़ है, 75 साला तारीख़, 76 साला तारीख़, किसी भी हुकूमत ने किसी भी अदारे में वो रिफॉर्म्स नहीं लाई जिससे कि आम आदमी को फ़ायदा हो। आम आदमी जब किसी भी दफ्तर में जाए तो वहाँ पे उसकी इज़्ज़त भी हो और उसका काम भी हो और उसको ना सिफारिश की ज़रूरत पड़े और ना ही पैसे देने की ज़रूरत पड़े। कौन ये लाया है पाकिस्तान के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर ये कल्चर? नहीं लाए, कोई भी नहीं लाए। बल्कि पाकिस्तान के अंदर अगर आप तारीख़ देखें तो ख़वातीन व हज़रात, ये मेरी सोच है, आप मेरी सोच से फ़र्क कर सकते हैं। पाकिस्तान की तारीख़ में 3 फ़ौजी अदवार गुजरे हैं जिनको हम फ़ौजी डिक्टेटर्स कहते हैं। अयूब खान, यह्या खान की तो बात छोड़ दें, वो उनका और अल्लाह का हिसाब है, इस दुनिया से वो जा चुके हैं। जा तो दूसरे तीनों डिक्टेटर्स भी चुके हैं, अयूब खान, जनरल ज़ियाउल हक और जनरल मुशर्रफ। इन तीनों अदवार को अवाम अभी तक याद करती है। ऐसा नहीं होता कि 100% लोग जो है, 100% लोग एक हक में होते हैं। आपने परसेंटेज देखनी होती है, कितने परसेंट। ख़वातीन व हज़रात, हमारा जो पॉलिटिकल कल्चर है, हमारे जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं, हमारा जो पॉलिटिकल नुमाइंदे हैं, ख़वातीन व हज़रात, ये 80-90% जागीरदार हैं, अमीर लोग हैं। पाकिस्तान की सियासत में और भी होता होगा, लेकिन पाकिस्तान की सियासत में ख़ासकर हमारे जो नुमाइंदे हैं वो पैसे वाले लोग हैं, ज़्यादातर वडेरे और जागीरदार हैं। एक और अलग बात है कि एक लीडर मशहूर हो जाता है, बाज़ औक़ात एक ऐसी स्टेज आती है, जैसे जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में भी एक ऐसी स्टेज आई कि लोगों ने कहा जी कि अगर ये कुत्ता भी जुल्फ़िकार अली भुट्टो खड़ा कर दे तो हम इसको वोट देंगे। इसी तरह ये बाज़ औक़ात स्टेज आती है कि एक लीडर इतना मशहूर हो जाता है और लोगों को अपनी तरफ इस तरह खींच लेता है, और बाज़ औक़ात वो कुछ जो है वो मिडिल क्लास के लोगों को भी टिकट दे के तो वो हो जाते हैं। लेकिन बाय लार्ज ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान के अंदर जागीरदाराना निज़ाम है, पैसे का रेल पेल है। हमारे मिडिल क्लास के लोग बहुत काबिल हैं, आप यकीन करें, बहुत काबिल हैं, लेकिन वो अब इस फील्ड में आते नहीं हैं। ख़वातीन व हज़रात, क्यों नहीं आते? कि पैसा बहुत लगता है। बड़े बड़े काबिल लोग हैं, बड़े बड़े अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं। ख़वातीन व हज़रात, मैं किसी महकमे का नाम नहीं लेता, तमाम वो महकमे जिनका लोगों के साथ रोज़मर्रा का ताल्लुक़ बनता है, उन महकमों में ख़वातीन व हज़रात 95% कमज़ोरियाँ हैं। 95% कमज़ोरी, 5% बेहतरी है। इदारों के अंदर 5% लोग ईमानदार भी हैं, लेकिन जब एक बहुत बड़े इदारे में 5% लोग ईमानदार होंगे ख़वातीन व हज़रात, तो उससे अवाम के ऊपर तो अवाम का ट्रस्ट तो पैदा नहीं हो सकता ना। तो मेरी जो कोशिश है, मेरी जो एक पॉलिटिकल सोच है, या मेरा जो एक जुनून और पैशन है, वो ये है कि मैं पाकिस्तान के अंदर सियासत जो है, पैसे का अमल दखल सियासत में कम करूं। मैं इसीलिए आम आदमी पार्टी मैंने बनाई है। ख़वातीन व हज़रात, ये सिर्फ और सिर्फ इसलिए, मैं एक मिडिल क्लास का आदमी हूँ, मेरे पास कोई पैसा नहीं है, मेरा कोई बड़ा ख़ानदान नहीं है, मेरा कोई मार्शल रेस नहीं है, मेरी कोई बड़ी बरादरी नहीं है, मेरा कोई हल्का अहबाब बहुत बड़ा नहीं है। ख़वातीन व हज़रात, मैंने पहले इलेक्शन, ज़िंदगी का पहला इलेक्शन लड़ा, आज़ाद लड़ा, जीत गया। दूसरा इलेक्शन बहुत जल्दी लड़ा, सूबाई असम्बली का लड़ा। ख़वातीन व हज़रात, ये इलेक्शन लड़ने का मकसद मेरा ये था कि मैं सिस्टम को सीखूं कि ये होता कैसे है। तो वो सिस्टम, मेरा जो मकसद था वो मैंने हल किया। मेरा ये मानना है ख़वातीन व हज़रात कि हमारे मुल्क में ये जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं ना, या जो अवामी नुमाइंदे हैं,
ان میں کوئی میرے خیال میں کوئی 500 میں سے آدھا بندہ ہوگا جو کہ جس کا یہ جنون ہوگا، اور میرا نہیں خیال کسی کا کہ میں نے اپنے حلقے کی عوام کو خوشحال کرنا ہے، اپنے حلقے میں کسی کو بے روزگار نہیں چھوڑنا، اپنے حلقے میں کسی کو بھوکا نہیں چھوڑنا، اپنے حلقے میں کسی کو بھی کوئی بھی ایسا بچہ نہ ہو جو کہ اسکول نہ جاتا ہو، میرے حلقے میں پٹواری رشوت نہ لے، میرے حلقے میں پولیس اچھا کام کرے، پولیس جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ اچھی کرے، بغیر کسی سفارش کے اور بغیر رشوت کے لوگوں کے کام ہوں، یعنی میرے حلقے میں ایک فلاحی حلقہ بناؤں۔ خواتین اور اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، اس کے لیے پیشن ہونا چاہیے، اس کے لیے قابلیت ہونی چاہیے، اس کے لیے جنون ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں ہے۔ آپ عوام کو، پاکستان کی عوام کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا آپ انہی لوگوں کے پیچھے نعرے شعرے لگاتے رہیں گے یا آپ اب خود آگے آئیں گے۔ میں پاکستان کی مڈل کلاس کو اور لوور مڈل کلاس کو یہ پیغام دوں گا کہ جب تک آپ یاد رکھیں 75 سال 76 سال میں تو یہ تبدیلی نہیں آئی نا، تھوڑا بہت یہ لوگ بڑے بڑے جو جلسے کرتے ہیں وہ جلسوں کو بہت زیادہ پیسے لگتے ہیں، لوگوں کو کھانے کھلاتے ہیں، لوگوں کو اور بہت بڑا جلسہ دکھا کے یہ شو کرتے ہیں کہ ہم بہت پاپولر ہیں۔ ہمیں مڈل کلاس کے لوگوں کو آگے آنا چاہیے، ہمیں خود کوشش کرنی چاہیے، لوگوں سے رابطہ رکھنا چاہیے، سوشل ورک کرنا چاہیے، لوگوں کی خدمت کرتے رہنا چاہیے مسلسل۔ الیکشن کا انتظار نہ کریں کہ الیکشن آئے گا تو پھر اس کے قریب، اسی وجہ سے تو یہ پیسے والے لوگ پرویل کر جاتے ہیں، یہ الیکشن میں بہت زیادہ خرچہ کرتے ہیں۔ الیکشن میں خواتین و حضرات ووٹر لسٹیں لو، ان کی فوٹو کاپیاں کراؤ، لوگوں کے گھروں پہ یہ فلیکسیں لگاؤ، سٹیمر لگاؤ، اس کے بعد جو ہے ووٹ خریدو، لوگوں کو کھانے کھلاؤ، اپنے حلقے میں دفتر بناؤ، دفتروں میں کھانے کھلاؤ، پھر پولنگ ڈے کے دن باہر سٹال لگاؤ، بندے لاؤ، لڑکے لڑکیاں، ان کو 5-5 10 ہزار روپیہ دو، یعنی پولنگ ڈے والے دن 1,50,60,70 یا 1 کروڑ روپے کا خرچہ پولنگ ڈے کا ہوتا ہے۔ خواتین حضرات یہ میں نے جو الیکشن لڑا ہے نا بنیادی طور پر یہ سمجھنے کے لیے، اور آپ یقین کریں میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ الیکشن یا سیاست اگر سنیاروں کا کام ہے نا خواتین حضرات تو اس کو ہمارے ملک میں لوہار کر رہے ہیں، یعنی جن لوگوں کو یہ کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے۔ آپ کو کہاں سادگی نظر آتی ہے مجھے آپ بتائیے، گورنمنٹ کے کس لیول پہ کس ایوان میں آپ کو سادگی نظر آتی؟ ملک ہمارا قرضوں میں ہے، قرضہ ہم لیتے ہیں، کتنے بڑے بڑے ایوان ہیں، کتنی بڑی بڑی گاڑیاں ہیں، کتنے بڑے بڑے گھر ہیں، آپ خود اندازہ لگائیں، یہ ہمارے حکمران ہیں۔ تو خواتین و حضرات بہتری کیسے آئے گی؟ ہمارا ملک ہے، ہمارے آباء اجداد نے اس ملک کو قربانیوں سے حاصل کیا ہے، ہم نے کوشش کرنی ہے کہ سیاست کے اندر سادگی لائیں، اور بغیر کوشش کے نہیں ہوگی خواتین و حضرات، ایک دفعہ ناکامی، دوسری دفعہ ناکامی، لیکن نیت تو آپ کی ٹھیک ہے نا، آپ ملے اکٹھے ہوں، انشاءاللہ تعالی پاکستان میں سیاسی طور پر بہتری آئے گی۔ ادارے جو ہیں ان میں بہتری ہے، اچھے لوگ ہیں، لیکن میجورٹی جو ہے وہ انکمپیٹنٹ اور نالائق لوگوں کی ہے۔ اگر یہ ادارے نہ ہوں، مثال کے طور پہ پولیس اگر نہ ہو تو آپ یقین کریں یہ جو اغوا برائے تیوان والے لوگ ہوتے ہیں، یا یہ جو مرڈر کرتے ہیں، یا جو ڈاکے مارتے ہیں، چوریاں کرتے ہیں، ان کو پولیس ہی پکڑ سکتی ہے۔ پولیس کا بڑا رول ہے، پولیس ہماری ہمیں بہت پیاری ہے، لیکن جب آپ رشوت ہوتی ہے، جب لوگوں سے اخلاق سے بات نہیں کی جاتی، جب ناجائز کسی کے گھر میں آپ مطلب کسی کے گھر میں جانا، بغیر وارنٹ کے لوگوں کے کمروں میں گھس جانا، لوگوں کے باتھ روموں میں گھس جانا، بیڈ روم میں گھس جانا، لوگوں کی مائیں بہنیں ادھر ہوتی ہیں، یہ غلط بات ہے، یہ اداروں کو کمزور کرتی ہے، لوگوں کے دلوں میں اداروں کے بارے میں رائے چینج ہوتی ہے۔ خواتین و حضرات ہم نے انشاءاللہ تعالی ان تمام اداروں کو بہتر کرنا ہے جن کا روزمرہ کے طور پر لوگوں سے رابطہ ہے، ان اداروں میں بہت زیادہ ریسٹرکچرنگ ہونے والی ہے۔ ایمانداری سے، محنت سے مٹا دو اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہیے، دانا خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے۔ خواتین و حضرات پیسہ کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے بڑے بڑے لوگ آئے چلے گئے اس دنیا سے، پیسہ کوئی ساتھ لے کے نہیں گیا، بڑے بڑے گھر ساتھ لے کے نہیں گئے، یہ سب کچھ ادھر ہی ہے، دو گز زمین میں جانا ہے۔ آئیے مل کر اپنے ملک کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ پاکستان زندہ باد۔